اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا رضايتهم وشفاعتهم وزيارتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فترا فتر الفتر أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصنائع لا تخفي عليه الطلائع ولا تضيع عنده المدائع جازي كل صانع ورايش كل قانع وراحم كل زارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع. فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وإليك مردي. ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين. فلم أزل زاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية. لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك. لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني. ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وسوابغ نعمك. فابتدعت خلقي من مني يمنى واسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجل. لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري. ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سبيا
وحفظتني في المهد طفلا سبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضر وكفلتني الأمهات الرواحم وكلأتني من طوارق الجام وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابغ الأنعام وربيتني زائدا في كل عام حتى إذا اكتملت فطرتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك فأوجبت علي طاعتك وعبادتك ففهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترز لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وسنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك وإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحسانك إلي فسبحانك سبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد وتقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا رب أكثر من أن يحصيها العادون اے مومنی اے دعائے عرفہ کے سننے والے سامعین میں نے جب دعا شروع کی چاہتا تھا کہ ساتھ ساتھ ترجمہ بھی کروں لیکن ہر جملہ جو پڑھا اگلا جملہ پڑھنے کا اشتیاق بڑھتا گیا امام کس طرح سے اپنے پروردگار کی حمد و ثنا بجا لا رہے ہیں عزیزو آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے میں آپ کے لیے دعائے عرفہ پڑھنے آیا ہوں لیکن حقیقت حال یہ ہے میں حسین علی مقام
اس عاشق حقیقی اور اس عبد خالص کی اپنے رب کے ساتھ مناجات دیکھنے آیا ہوں کہ ایک اللہ کا عبد خالص کس طرح سے اپنے پروردگار سے مناجات کرتا ہے۔ عزیزو، ایسی معرفت کی باتیں در اہل بیت کے سوا آپ کو کہیں سے نہ ملیں گی۔ جس طرح سے خدا کی حمد و ثنا امام حسین اس دعا میں بیان کر رہے ہیں، دنیا کا بڑے سے بڑا عارف ایسی مناجات نہیں کر سکتا۔ عزیزو، آج عرفہ کا دن ہے۔ اہل معرفت فرماتے ہیں یہ دن پورے پائے مبارک کی برابری کرتا ہے، چونکہ روایت میں ہے کہ بدبخت ہے وہ شخص، بد نصیب اور بد قسمت ہے وہ شخص جس پر پورا ماہ مبارک اپنی لیالی قدر کے ساتھ گزر جائے اور وہ اپنے آپ کو بخشوا نہ سکے۔ پھر روایت یہ امید دلاتی ہے کہ جو ماہ مبارک میں نہ بخشا گیا وہ عرفہ کے دن میدان عرفات میں آ جائے، یعنی جس کی ماہ مبارک میں مغفرت نہ ہوئی اس کے لیے یہ آخری موقع ہے کہ وہ میدان عرفات میں دو عرفہ کے دن آ جائے۔ اے میرے اللہ، تو ہماری مجبوریوں کو جانتا ہے، ہم میدان عرفات میں حاضر نہ ہو سکے۔ اور یہ بھی روایت ہے کہ عرفہ کے دن خداوند متعال اپنے مہمانوں کی طرف نظر بعد میں کرتا ہے اور حسین کے زائرین کی طرف نظر پہلے کرتا ہے۔ اے میرے اللہ، ہم عرفہ کے دن نہ تو میدان عرفات میں حاضر ہو سکے اور نہ ہی ہمیں بین الحرمین کربلا معلا میں جگہ ملی۔ ہم سے یہی ہو سکتا تھا، ہم مسجد الصادق میں آ گئے۔ اے میرے اللہ، ہم تیری بارگاہ میں مغفرت طلب کرنے آئے ہیں۔ اے عزیزو، اس یقین کے ساتھ اس دعا کو پڑھیں، آج دنیا کا بڑے سے بڑا گناہ معاف کر دیا جائے گا۔ جتنے بھی بڑے گناہ کیے آج سب گناہ معاف ہوں گے۔ ہاں، اگر کوئی گناہ معاف نہیں ہوگا تو وہ صرف اور صرف ایک گناہ ہے، اور وہ گناہ کیا ہے؟ خدا کی رحمت سے مایوس ہو جانا، دل میں یہ خیال بھی نہ آنے پائے کہ آج عرفہ کے دن خدا مجھے نہیں بخشے گا۔ جس کے دل میں یہ خیال آیا، یہ وہ گناہ ہے کہ جو آج نہیں بخشا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہر گناہ کبیرہ اور صغیرہ سچے دل سے مغفرت مانگی جائے تو آج بخش دیا جائے گا۔ اپنی آنکھوں سے التماس کریں، یہ آنکھیں مظلوم کربلا کے مصائب میں گریا کرنے کی عادی ہیں۔ اے میرے اللہ، یہ خوف خدا سے رونے کی عادی نہیں۔ اے میری آنکھوں، تمہیں امام حسین کا واسطہ، آج میرا ساتھ دینا، آج مجھے اپنے پروردگار کے در پر شرمندہ نہ کرنا۔ او یبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرأت عنی اللهم من الضر والذراء اكثر مما ظهر لي من العافيه والسراء وانا اشهد يا الهي بحقيقه ايماني واقد عزمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلى إقى مجارى نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مصارب نفسي وغزاري في مارن عرني
ارنيني ومصارب سماخ سمعي وما ضمت وأطبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ومنابت أزراسي ومساعي مطعمي ومشربي وحمالة أم رأسي وبلوغ فارغ حبائل عنقي وما اشتمل عليه تامور صدري وحمائل حبل وتيني ونياط حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي وما حوته شراسيف أضلاعي وحقاق مفاصلي وقبض عماملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي ومن تسجى على ذلك أيام رضاعي وما أقلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي أن لو حاولت واجتهدت مدى الأعصار والأحقاب لو أمرتها أن أؤدي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا أجل ولو حرست أنا والعادون من أنامك أن نحصي مدى إنعامك صالفه وآنفه ما حسرناه عددا امام فرما رہے ہیں میرے اللہ میں اور میرے ساتھ تمام مخلوقات تیری نعمتوں کی گنتی شروع کر دیں تیرے انعام و اکرام کو شمار کرنا شروع کر دیں ہماری زندگیاں ختم ہو جائیں گی ہماری گنتیاں ختم ہو جائیں گی لیکن تیری نعمتوں کی گنتی مکمل نہ ہو سکے گی ولا احسینا امدا هيهات اني ذلك وانت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وان تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وانباؤك وبلغت انبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاعتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في ملكه فيزاده فيما ابتدع ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع فسبحانه سبحانا لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين امام اپنے پروردگار کی توحید کا اقرار کرتے ہوئے فرماتے ہیں
اے میرے اللہ، نہ تو تیرا کوئی فرزند ہے جو تیرا وارث بنے، نہ تو کوئی تیرا شریک ہے جو تجھ سے اختلاف کرے، اور نہ ہی تو تیرا کوئی ہمکار ہے۔ اے میرے اللہ، تو انسان تمام چیزوں سے پاک و پاکیزہ اور مبرہ ہے، جیسا کہ تیرا قرآن فرماتا ہے، اگر اس کائنات میں دو خدا ہوتے تو یہ کائنات تباہ ہو جاتی۔ اے میرے اللہ، تو واحد ہے، تو احد ہے، تو بے نیاز ہے، ایسی توحید در اہل بیت کے سوا کہاں ملے گی؟ وصلی اللہ علی خیرته محمد صلی اللہ علیہ وآلہ خاتم النبیین وآلہ الطیبین الطاہرین المخلصین وسلم صلوات۔ خداوند متعال کی حمد و ثنا بجا لانے کے بعد، خدا کے نام و اکرام ذکر کرنے کے بعد، محمد و آل محمد علیہ السلام پر درود و سلام بھیجنے کے بعد، اور راوی کہتا ہے اس کے بعد امام نے اپنی حاجات اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کرنا شروع کی، اور حالت یہ تھی کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اپنے دلوں کو لے چلیں جبل رحمت، اور اس سال جس سال فرزند زہرا یہ دعائے عرفہ پڑھ رہے تھے، اپنے دل کے کانوں سے امام کے الفاظ کو سننے کی کوشش کریں۔ امام فرماتے ہیں، اللہم اجعلنی اخشاک کأنی ارار، اے میرے اللہ، مجھے ایسا ڈرنے والا بنا دے گویا میں تجھے ہر حال میں دیکھ رہا ہوں۔ واسعدنی بتقواک، مجھے پرہیزگاری کی سعادت عطا فرما۔ ولا تشقنی بمعصیتک، اے میرے اللہ، مجھے اپنی نافرمانی کے ساتھ شقی نہ بنا۔ وخیر لی فی قضائک، مجھے اپنی قضاؤں میں سے نیک قضائیں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وبارک لی فی قدرک حتی لا احب تعجیل ما اخرت ولا تاخیر ما عجلت، اے میرے اللہ، مجھے ایسی معرفت عطا فرما جس کام کو تو نے تاخیر میں ڈالا میں اسے جلدی کی تمنا نہ کروں، اور جس کام تو نے جلدی کر دیا میں اس کی تاخیر کی آرزو نہ کروں۔ عجیب معرفت ہے، عجیب عظمت ہے۔ اللہم اجعل غنایا فی نفسی والیقین فی قلبی، اے میرے اللہ، تو میرے نفس کو اپنے علاوہ اپنے غیر سے بے نیاز کر دے۔ والیقین فی قلبی، میرے دل کو یقین عطا فرما۔ والاخلاص فی عملی، اور میرے اعمال میں مجھے اخلاص عطا فرما۔ والنور فی بصری، اے میرے اللہ، میری نگاہوں کو وہ نور عطا فرما جس نور سے میں یوسف زہرا کے جمال کا دیدار کر سکوں۔ اے میرے اللہ، جب تک میں اپنے آقا و مولا کی زیارت اپنی ان گناہگار آنکھوں سے نہ کروں، میں یہی سمجھوں گا میں نابینا اس دنیا میں آیا، اور اگر اسی حال میں چلا گیا میں یہی سمجھوں گا کہ نابینا آیا اور نابینا چلا گیا۔ والبصیرت فی دینی ومتعنی بجوارحی واجعل سمعی وبصری الوارثین منی
وانصرنی علی من ظلمنی. اے میرے اللہ جو امت مسلمہ پر ظلم کر رہے ہیں ان ظالموں کے مقابلے میں میری نصرت فرما. ہمارے کشمیری بھائی بحرین یمن فلسطین دنیا میں جہاں کہیں بھی امام حسین کے چاہنے اور ماننے والے مظلوم و محکوم ہیں, انہیں فتح و نصرت عطا فرما. وارنی فیہ ساری و ماربی واقر بذلک عینی اللہم اکشف قربتی. اے میرے اللہ میری سختی کو دور فرما. وستر عورتی میری پردہ پوشی فرما. واغفر لی خطیتی اور میری خطاؤں کو معاف فرما. عزیزو اے میرے محترم سامعین, مغفرت مانگنے والوں کی اقسام ہیں, ہر قسم کا اپنا ایک درجہ ہے. کوئی اس لیے مغفرت مانگ رہا ہے کہ اس کی دنیاوی مشکلات حل ہو جائیں, کوئی اس لیے توبہ کر رہا ہے کہ وہ جہنم کے عذاب سے بچ جائے, کوئی اس لیے خدا کی بارگاہ میں استغفار کرنے آیا ہے کہ اسے آخرت میں جنت عطا ہو, اور کوئی ایسے خوش نصیب اور بامعرفت ہے جو اس لیے مغفرت مانگ رہے ہیں کہ اے میرے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما. جس طرح دنیا میں در اہل بیت سے وابستہ رہا, اسی طرح سے جنت میں بھی مجھے جوار اہل بیت نصیب ہو. وقصا شیطانی میرے شیطان کو ذلیل کر, وفک کر ہانی, واجعل لی یا الہی الدرجۃ العلیا فی الآخرۃ والاولی. اللہم لک الحمد کما خلقتنی فاجعلتنی سمیعا بصیرا, ولک الحمد کما خلقتنی فاجعلتنی خلقا سویا. میرا اللہ میں تیری حمد بجا لاتا ہوں, تو نے مجھے صحیح و سالم پیدا کیا, مجھے کسی قسم کے جسمانی ہر قسم کے جسمانی نقص و عیب سے مبرہ کیا. رحمتم بھی وقد کنت عن خلقی غنیہ, حالانکہ تو مجھے خلق کرنے پر مجبور نہیں تھا. رب بما برأتنی فعدلت فطرتی, رب بما انشأتنی فأحسنت صورتی. اے میرے اللہ تو نے مجھے اچھی صورت سے نوازا, مجھے قبول صورت بنایا. اے میرے اللہ مجھے توفیق دینا کہ قیامت کے دن بھی میری صورت اچھی ہو, میں انسانی صورت میں محشور ہوں. کونو قردتن خاسئین, ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن میں اس صورت میں محشور ہوں, مجھے دیکھنے والے ڈر جائیں. رب بما احسنت الی وفی نفسی عافیتنی, رب بما کلأتنی ووفقتنی, رب بما انعمت علی فہدیتنی, رب بما اولیتنی ومن کل خیر اعطیتنی, رب بما اطعمتنی وسقیتنی, رب بما اغنیتنی واقنیتنی, رب بما اعنتنی واعززتنی, رب بما البستنی من سترک الصافی ویسرت لی من صنعک الکافی. صل علی محمد و آل محمد وأعني على بوائق الدهور وصروف الليالي والأيام ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة. اے میرے اللہ مجھے دنیا کے خوفوں سے نجات عطا فرما, مجھے آخرت کی سختیوں سے نجات عطا فرما.
واقفنی شر ما یعمل الظالمون فی الارض، مجھے زمین پر فساد پھیلانے والوں سے محفوظ فرما. اللهم ما خاف فاكفني وما احذر فقني وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفري فاحفظني وفي اهلي ومالي فاخلفني وفي ما رزقتني فبارك لي وفي نفسي فذللني وفي اعين الناس فعظمني ومن شر الجن والانس فسلمني، شر جن و انس مجھے سالم فرما. وبذنوبي فلا تفضحني وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني. اے میرے اللہ، تو نے مجھے جن نعمتوں سے نوازا ہے ان نعمتوں سے مجھے محروم نہ کرنا. وَإِلَىٰ غَيْرِكَ فَلَا تَكِلْنِي، میرے مجھے اپنے غیر کے حوالے نہ کرنا. الٰہی الٰی من تکلنی الٰی قریبٍ فیقطعنی ام الٰی بعیدٍ فیتجہمنی امل المستضعفین لی وانت ربی وملیک امری اشکو الیک غربتی وبعد داری. اے میرے اللہ، میں تجھ سے شکوا کرتا ہوں، میں پیدا ہوا مہدی فاطمہ کا ذکر سنتا رہا ہوں، ان کے ظہور کی دعائیں کرتا آ رہا ہوں. اے میرے اللہ، ان کے ظہور کے بغیر میں بے آسرا ہوں، میں اپنی اس غربت کا تیری بارگاہ میں شکوا کرتا ہوں. وبعد داری وهواني على من ملكته امري، الهي فلا تحلل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سبحانك غير أنك أن عافيتك أوسأ لي فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين. أن لا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك، لك العتبى لك العتبى حتى ترضى، قبل ذلك لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس أمنا، يا من عفا عن عظيم الذنوب بحلمه، يا من أسبغ النعماء بفضله، يا من أعطى الجزيل بكرمه، يا عدتي في شدتي. اے سخت گھڑیوں میں میری مدد کرنے والے، یا صاحبی فی وحدتی، اے تنہائیوں میں میرا ساتھ دینے والے، یا غیاثی فی قربتی، اے سختیوں میں مشکلوں میں میری فریاد سننے والے، یا ولیی فی نعمتی، اے مجھے نعمتیں سے نوازنے والے، یا الہی اے میرے معبود و الہ آبائی، اے میرے اجداد کے معبود ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و رب محمد خاتم النبیین و آلہ المنتجبین منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل قاف ها يا عين صاد وطه وياسين
والقرآن الحكيم أنت كهفي حين تعيني المذاهب في سعتها وتضيق بي الأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مقيل عثرتي ولولا سترك إياي لكنت من المفضوحين اے میرے اللہ اگر تیری پردہ پوشی نہ ہوتی تو میں کب کا رسوا ہو جاتا وانت معیدی بالنصر علی اعدائی ولولا نصرک ایایا لکنت من المغلوبین یا من خص نفسه بالسمو والرفعا فاولیاؤه بعزه یعتزون یا من جعلت له الملوک نیر المذلہ علی اعناقهم فهم من سطواته خائفون یعلم خائنة الاعیون وما تخفی الصدور وغیب ما تأتی به الازمنة والدهور یا من لا یعلم کیف هو الا هو یا من لا یعلم ما هو الا هو یا من لا یعلمه الا هو یا من کبس الارض على الماء وسد الهواء بالسماء یا من له اکرم الاسماء یا ذا المعروف الذي لا ينقطع ابدا صلوات پڑھیں يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا يا مقيض الركب ليوسف في البلد القار ومخرجه من الجب وجاعله بعد العبودية ملكا يا راده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى فرجع على الزمان جو بأولاد ونيا أولاد السالم أولاد الذين عطف الماء ولم يدعه فردا وحيدا يوم أخرج يونس من بطن الحوت يا من فلق البحر لبني إسرائيل فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجحود وقد غداوا في نعمتي يأكلون رزقا ويعبدون غيرا وقد حادوا ونادوا وكذبوا رسلا
يا الله سملك يا الله يا پکارتے ہیں اس خالق کو تو اللہ سے غیر خدا کو مانگتے ہیں. آج آئیے اس نشست معرفت میں خود خدا سے خدا کو مانگے تو غیر خدا اس زمین میں آپ کو مل ہی جائے گا. سب کو سب مل کے پکاریں اپنے رب کو یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا یا بدیع یا بدیع لا ند لك يا دائما لا نفاد لك يا حي حين لا حي يا محيي الموتى يا من هو قائم على كل نفس بما كسبت يا من قل له شكري فلم يحرمني وعدمت خطيئتي فلم يفضحني وراني على المعاصي فلم يشهدني يا من حفظني في صغري يا من رزقني في كبري يا من أيادي عندي لا تحصى ونعمه لا تجازي يا من عارضني بالخير والإحسان وعارضته بالإساءة والعصيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فأرواني وذليلا فأعزني. اے میرے پروردگار کس حد تک شکر کروں جتنا شکر کروں لیل و نہار صبح شام جتنا شکر کروں کم ہے کہ تو نے میری عزت کا اہتمام اس طریقے سے کیا جب میں بطن بطن مادر سے اس دنیا میں آیا تو اسی آن سے اشہد ان علی ولی اللہ کی آواز میری کانوں سے ٹکرانے لگی. علی اور اولاد علی کی محبت کا اہتمام کیا وذلیلا فاعزنی وجاهلا فعرفني ووحيدا فكسرني وغائبا فردني ومقلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتداني. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد.
وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتدأني فلك الحمد والشكر يا من أقال عثوتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على عدوي وإن أعد نعمك ومننك وكرائم منحك لا أحصيها يا مولاي أنت الذي مننت أنت الذي أنعمت أنت الذي أحسنت أنت الذي أجملت أنت الذي أفضلت أنت الذي أكملت أنت الذي رزقت أنت الذي وفقت أنت الذي أعطيت أنت الذي أغنيت أنت الذي أقنيت أنت الذي أويت أنت الذي كفيت أنت الذي هديت أنت الذي عصمت أنت الذي سترت أنت الذي غفرت الذي عقلت أنت الذي مكنت أنت الذي أعززت أنت الذي أعنت أنت الذي عضدت أنت الذي أيدت أنت الذي نصرت أنت الذي شفيت أنت الذي عافيت أنت الذي أكرمت أنت الذي وتعالى تباركت وتعاليت فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا ثم أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفرها لي أنا الذي أسأت أنا الذي أخطأت أنا الذي هممت أنا الذي جهلت أنا الذي غفلت أنا الذي سهوت أنا الذي اعتمدت أنا الذي تعمدت أنا الذي وعدت وأنا الذي أخلفت أنا الذي نكثت أنا الذي أقررت أنا الذي اعترفت بنعمتك علي صلوات الله أنا الذي اعترفت بنعمتك علي وعندي وأبوء بذنوبي فاغفرها لي يا
من لا تزره ذنوب عباده وهو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته. امام فرما رہے ہیں میرے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما کیونکہ میرے گناہ اور تیرے بندوں کے گناہ تجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. میں کہوں گا میرے اللہ اگر تو نے ہمیں آج معاف کر دیا تیرا بگڑے گا کچھ نہیں اور ہماری دنیا اور آخرت سمر جائے گی. اور اگر آج تو نے معاف نہ کیا تجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا لیکن ہماری دنیا آخرت برباد ہو جائے گی. اے میرے اللہ تجھے مظلوم کربلا کا واسطہ اس دعا کے پڑھنے اور سکھانے والے کا واسطہ تجھے امام حسین کی معرفت اور عشق پروردگار کا واسطہ اس دعا کے صدقے آج جتنے بھی مومنین و مومنات تیرے در پر آئے ہیں سب کو مایوس نہ کرنا. فلک الحمد الہی و سیدی الہی امرتنی فاسیتو. اے میرے اللہ میں اقرار کرتا ہوں تو نے مجھے اطاعت کا حکم دیا اور میں نے نافرمانی کی. ونہیتنی فارتکبتو نہیک. تو نے مجھے حرام کاموں سے روکا لیکن میں نے انجام دیے. فاصبحتو لازا برات لی فاعتذر. اے میرے اللہ میری حالت یہ ہے کہ میرے پاس اب کوئی چارہ نہیں سوائے اس کے کہ میں تجھ سے عذر خواہی کروں. ولاذا قوت فانتصر. میرے پاس کوئی ایسی طاقت نہیں جس سے میں مدد لے سکوں. فبأي شيء استقبلك يا مولاي. اب سمعی ام ببصری ام بلسانی ام بیدی ام برجلی علیس کلها نعمک عندی وبکلها عسیتک. اے میرے اللہ میں اپنی زبان سے معافی مانگوں یا اپنی نگاہوں سے میں اپنے خالی ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں بلند کروں یا اپنے قدموں سے تیری بارگاہ میں چل کر آؤں. میں کیا کروں میں نے اس زبان سے بھی تیری نافرمانی کی میں نے ان نگاہوں سے بھی تیری معصیت کی میں نے ان ہاتھوں سے بھی ظلم کیے میں نے اپنے پاؤں سے بھی گناہ کیے. وَبِكُلِّهَا عَصَيْتُكَ يَا مَوْلَايِ. فَلَكَ الْحُجَّةُ وَالسَّبِيلُ عَلَيْهِ يَا مَنْ سَتَرَنِي مِنَ الْآبَاءِ وَالْأُمَّهَاتِ اَنْ يَزْجُرُونِي وَمِنَ الْأَشَائِرِ وَالْإِخْوَانِ اَنْ يُعَيِّرُونِي وَمِنَ السَّلَاطِينِ اَنْ يُعَاقِبُونِي وَلَوْ اطَّلَعُوا يَا مَوْلَايَ عَلَى مَا اطَّلَعْتَ عَلَيْهِ مِنِّي اِذًا مَا أَنْذَرُونِي وَلَرَفَضُونِي وَقَطَعُونِي فَهَانَا يَا ذَا إِلَٰهِي بَيْنَ يَدَيْكَ يَا سَيِّدِي خَاضِعٌ ذَلِيلٌ حَسِيرٌ حَقِيرٌ لَا ذُو بَرَاتٍ فَأَعْتَذِرْ وَلَا ذُو قُوَّةٍ فَأَنْتَصِرْ ولا حجة فأحتج بها ولا قائل لم أجترح ولم أعمل سوءا وما عسى الجحود ولو جحدت يا مولاي ينفعني كيف وأني ذلك وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد عملت وعلمت يقينا غير ذي شك أنك سائلي من عزائم الأمور وأنك الحكم الأدل الذي لا تجور
وعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعف عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي بذكرك موحدا وإقراري بآلائك معددا وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الزور وتسبيب اليوس ودفع الأوس وتفريج الكرب والعافية في البدن ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافي نعماؤك فصل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك سبحانك لا إله إلا أنت اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم اے میرے اللہ تو لاچاروں کی دعا سننے والا ہے تو برائیوں اور مشکلات کو دور کرنے والا ہے تو فریاد رسوں کی فریاد سننے والا ہے تو بیماروں کو صحت دینے والا ہے ہماری اس محفل میں جتنے بھی بیمار ہیں جب جن بیماروں کی شفا یابی کے لیے کہا گیا بیمار کربلا کا صدقہ سب کو شفا عطا فرما اور جو روحانی مریض ہیں جو اخلاقی بیماریوں میں مبتلا ہیں ان کو بھی شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما
وتغنی الفقیر، جتنے بھی فقیر اور مفلس ہیں ان کو بے نیاز فرما، رزق حلال وافر بابرکت عطا فرما، وتجبر الکثیر وترحم الصغیر وتعین الکبیر، ہمارے بچوں پر رحم فرما، ہمارے بوڑھوں کی مدد فرما، ولیس دونک ظہیر ولا فوقک قدیر، تیرے سوا کوئی سہارا دینے والا نہیں، تیرے علاوہ کوئی قدرت اور بالا دست نہیں، وانت العلی الکبیر یا مطلق المقبل الاسیر، اے اسیروں کو چھڑانے والے، ملت امامیہ کے جتنے بھی بے گناہ اسیر ہیں آج ہی کے دن ان کو نجات کی خبر دے، تجھے اسیر بغداد کا واسطہ، جتنے بھی ہمارے جوان بے گناہ اسیر ہیں انہیں آزادی کی خبر دے، یہ عید قربان انہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ منانے کی توفیق دے، یا رازق الطفل الصغیر یا عصمت الخائف المستجیر یا من لا شریک له ولا وزیر، صلی علی محمد و آل محمد، وأعطني في هذه الأشياء أفضل ما أعطيت وأنلت أحدا من عبادك، اے میرے اللہ اس بابرکت دن تو اپنے اولیاء کو جو فضیلتیں اور عظمتیں عطا فرمائے وہ فضیلتیں اور عظمتیں ہمیں بھی عطا فرما، من نعمت تولیها، آج کے دن جو بھی تو نعمت عطا کرے اس نعمت میں ہمارا بھی حصہ ہو، بالائے تجددها وبلیت تصرفها وقربت تکشفها، جتنی بھی مصیبتیں اور پریشانیاں آج تو دوسروں سے دور کرے گا وہ سب پریشانیاں اور مصیبتیں ہم سے بھی دور فرما، ودعوت تسمعها، آج تو جتنی بھی دعائیں سنے گا ان دعاؤں میں تو ہماری بھی دعائیں سن، اور خاص طور پر یوسف زہرا آج تیری بارگاہ میں دست بہ دعا ہیں، ان کی دعائیں ہمارے حق میں مستجاب فرما، وحسنت تتقبلها، جتنی بھی نیکیاں آج تو قبول کرے گا ان نیکیوں میں ہماری بھی نیکیوں کو قبول فرما، ہماری آنے والی قربانیوں کو قبول فرما، ہماری عزاداریوں کو قبول فرما، ہماری فرش عزا کو قبول فرما، وسیئات تتغمدها انک لطیف بما تشاء خبیر وعلی کل شیء قدیر، اللہم انک اقرب من دعی واسرع من اجاب واکرم من عفی واوسع من اعطا واسمع من سئل، یا رحمان الدنیا والآخرہ ورحیمہما، لیس کمثلک مسئول ولا سواک مأمول، دعوتک فاجبتنی وسألتک فاعطیتنی ورغبت الیک فرحمتنی ووثقت بک فنجیتنی وفضیت الیک فکفیتنی، اللهم فصل علی محمد عبدک ورسولک ونبیک وعلی آلہ الطیبین الطاہرین اجمعین، وتمم لنا نعماءک وہننا عطاءک، اے میرے اللہ ہمارے اوپر اپنی نعمتوں کو پورا کر دے، ہمارے اوپر اپنی نعمتوں اور عطاؤں کو تمام کر دے، یہ نعمتیں اور عطائیں کب تمام ہوں گی؟ جب یوسف زہرا کا ظہور ہوگا، اے میرے اللہ جب تک ہماری یہ نگاہیں یوسف زہرا کے جمال کا دیدار نہ کر لیں تیری نعمتیں ہم پر تمام نہ ہوں گی، وَاكْتُبْنَا لَكَ شَاكِرِينَ وَلِعَلَائِكَ ذَاكِرِينَ،
آمین آمین رب العالمین. اللهم يا من ملك فقدر وقدر فقهر ووصي فستر واستغفر فغفر، يا غاية الطالبين الراغبين، يا منتهى أمل الراجين، يا من أحاط بكل شيء علما، وسع المستقيلين رأفة وحلما. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الأشياء التي شرفتها وعظمتها بمحمد نبيك ورسولك وخيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين. اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أهل لذلك منك يا عظيم، فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين، وتغمدنا بعفوك عنا فإليك عجت الأصوات بصنوف اللغات، فاجعل لنا اللهم في هذه الأشياء نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك، ونور تهدي به، ورحمة تنشرها، وبركة تنزلها، وعافية تجللها، ورزق تبسطه، يا أرحم الراحمين. اللهم اقلبنا في هذا الوقت منجحين مفلحين مبرورين غانمين، ولا تجعلنا من القانطين، ولا تخلنا من رحمتك، ولا تحرمنا ما نؤمله من فضلك، ولا تجعلنا من رحمتك محرومين، ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانطين، ولا تردنا خائبين. اے میرے اللہ، آج کے دن اس در سے کسی کو بھی خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ولا من بابک مطرودین، یا اجود الاجودین و اکرم الاکرمین، الیک اقبلنا موقنین. اے میرے اللہ، ہم بڑی امیدوں کے ساتھ تیرے در پر آئے ہیں. امام کہتے ہیں میرے اللہ، ہم پورے یقین کے ساتھ تیرے در پر آئے ہیں، آج ہم اپنی ہر حاجت یہاں سے لے کر جائیں گے. وَلِبَيْتِكَ الْحَرَامِ آمِينَ قَاسِدِينَ فَأَعِنَّا عَلَى مَنَاسِكِنَا وَأَكْمِلْ لَنَا حَجَّنَا. اے میرے اللہ، اس دعا کے صدقے آنے والے سال ہم سب کو مناسک حج کی توفیق عطا فرما. تجھے مولا حسین کا واسطہ، آنے والے سال ہم سب کو یہ دعا میدان عرفات میں اپنے امام کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. وَعْفُ عَنَّا وَعَافِنَا فَقَدْ مَدَدْنَا إِلَيْكَ أَيْدِيَنَا. اے میرے اللہ، ہم نے اپنے ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں بلند کیا ہے. فَهِيَ بِذِلَّةِ الْإِعْتِرَافِ. اے میرے اللہ، تو دیکھ رہا ہے ہمارے ہاتھ خالی ہیں. اللهم فآتنا في هذه العشية ما سألناك. اے میرے اللہ، ہمارے ناتوں کو تو اپنے لطف و عطا سے پر کر دے. وقفنا ما استقفیناک فلا کافی لنا سواک ولا رب لنا غیرک. اے میرے اللہ، تیرے سوا ہمارا پروردگار کون ہے؟ اگر ہمیں تیرے در سے نہ ملے تو کہاں سے ملے گا؟ نافذ فینا حکمک محیط بنا علمک
عدل فيما قضاؤك اقض لنا الخير واجعلنا من اهل الخير اللهم اوجب لنا بجودك عظيم الاجر امر الله ہمارے چھوٹے چھوٹے نیک اعمال کے بدلے میں تو اپنا بڑا اور عظیم اجر عطا فرما وکریم الذخر ودوام الیسر واغفر لنا ذنوبنا اجمعین اے میرے اللہ آج ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دے جو ہم نے تنہائیوں میں کیے جو ہم نے محفلوں میں کیے جو ہم نے دن کی روشنی میں کیے جو ہم نے رات کی تاریکیوں میں کیے جو ہم نے دانستہ کیے یا نادانستہ کیے اے میرے اللہ تو ہمیں آج اس طرح سے پاک و پاکیزہ کر دے جس طرح سے تیرے گھر کا حج کرنے والے حج کے بعد پاک و پاکیزہ ہو جاتے ہیں ولا تہلکنا مع الہالکین اے میرے اللہ گمراہ ہونے والوں کے ساتھ ہمیں گمراہ نہ کرنا اے میرے اللہ جہنم تو تیرے اور تیرے اہل بیت کے دشمنوں کا ٹھکانہ ہے اگر تو نے میرے گناہ معاف نہ کیے جہنم کا عذاب ایک طرف سے اور دشمنان اہل بیت کا جوار دوسری طرف سے یہ اذیتیں میرے لیے قابل برداشت نہیں ولا تصرف عنا رافتك ورحمتك اپنی رافت اور رحمت کو ہم سے دور نہ کرنا یا ارحم الراحمین اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأعطيت وشكرك فزدت وتاب إليك فقبلت وتنسل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام اللهم ونقنا وسددنا واقبل تضرعنا اے میرے اللہ ہمارا گریہ و زاری ہمارا تضرع اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا خیر من سئل و یا ارحم من استرحم یا من لا یخفى علیہ اغماض الجفون ولا لحظ العیون ولا مستقر فی المکنون ولا من طوت علیہ مزمرات القلوب اے وہ اللہ جو دلوں کے چھپے ہوئے رازوں کو بھی جانتا ہے اے میرے اللہ یہ مومنین اور مومنات بہت سی ایسی پریشانیاں لے کر آئے ہیں جو پریشانیاں وہ اپنے عزیز ترین رشتہ داروں اور عزیزوں کو بھی نہیں بتا سکتے بعض پریشانیاں تو ایسی ہیں جو ہم اپنی زبان پر بھی نہیں لا سکتے تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے ہماری ان تمام پریشانیوں کو دور فرما علی کل ذالک قد احصاہ علمک ووسعہ حلمک سبحانک وتعالیت عما یقول الظالمون علواً کبیرا تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمدك ولك الحمد والمجد وعلو الجد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأيادي الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم اللہم اوسِ علیہ من رزقك الحلال ہمارے لئے رزق حلال وافر عطا فرما وآفنی فی بدنی ودینی وآمن خوفی واعتق رقبتی من النار اللہم لا تنکر بی ولا تستدرجنی ولا تخدعنی وادرع عنی شر فسقت الجن والانس
راوی کہتا ہے امام نے اپنے سر اور آنکھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا، جب آپ کی آنکھوں دارالا کے آپ کی آنکھوں سے آنسو روان تھے، ایک بار اپنے مولا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں اپنے سر اور آنکھوں کو آسمان کی طرف بلند کریں اور پورے خشوع و خضوع کے ساتھ یا اسماء السامعین بلند آواز سے یا اسماء السامعین یا اسماء السامعین یا ابصر الناظرین و یا اسرع الحاسمین و یا ارحم الراحمین صلی علی محمد و آل محمد السادۃ المیامین واسألک اللهم حاجتي التي ان اعطيتنيها لم يزرني ما منعتني وان منعتنيها لم ينفعني ما اعطيتني اسألك فقاك رقبتي من النار لا اله الا انت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وانت على كل شيء قدير يا رب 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 یا رب یا رب یا رب میدان عرفات میں بیٹھے حاجیوں کے ساتھ نیت کرتے ہوئے یا رب یا یا رب یا رب ہمارے بدن کربلا نہ پہنچ سکے لیکن ہمارے دلوں کو کربلا جانے سے کوئی روک نہیں سکتا، اپنے دلوں کو لے چلیں گنبد سید الشہداء کے نیچے، خیال میں تصور میں اپنے ہاتھوں کو اس ذریعے مقدس میں ڈال کر سب مل کر کہیں یا رب یا رب الہی انا الفقیر فی غنایا فکیف لا اکون فقیرا فی فقری الہی انا الجاہل فی علمی فکیف لا اکون جہولا فی جہلی الہی ان اختلاف تدبیرک و سرعت طواء مقادیرک منع عبادک العارفین بک عن السکون الی عطا والیعس منک فی بلا الہی منی ما یلیق بالعومی ومنک منک ما یلیق بکرمک الہی وصفت نفسک باللطف والرأفة لی قبل وجود ضعفی افتمنعنی منہما بعد وجود ضعفی الہی ان ظہرت المحاسن منی بفضلک ولک المنۃ علی وان ظہرت المساوی منی فبعدلک ولک الحجۃ علی الہی کیف تکلنی وقد تکفلت لی وکیف اظام وانت الناصر لی ہم کیف اخیب وانت الحفی بی انا توسل الیک بفقری الیک
وكيف أتوسل إليك بما هو محال أن يصل إليك؟ أم كيف أشكو إليك حالي وهو لا يخفي عليك؟ أم كيف أترجم بمقالي وهو منك برز إليك؟ أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك؟ أم كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت؟ إلهي ما ألتفك بما عظيم جهلي وما أرحمك بما قبيح فعلي؟ إلهي ما أقربك مني وأبعدني أن وما أرفك بي فما الذي يحجبني أن؟ إلهي علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار أن مرادك مني أن تتعرف إلي في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء. إلهي كلما أخرسني لؤمي أنتقني كرمك، وكلما آيستني آيستني أوصافي أطمعتني مننك. إلهي من كانت محاسنه مساوي فكيف لا تكون مساويه مساوي؟ ومن كانت حقائقه دعاوي فكيف لا تكون دعاويه دعاوي؟ أمر الله جس کی نیکیاں بھی گناہ ہوں اس کے گناہ کیسے گناہ نہ ہوں گے؟ اے میرے اللہ جس کے حقائق اس کے دعوے ہوں اس کے دعوے کیسے دعوے نہ ہوں گے؟ الہی حکمک النافذ ومشیتک القاہرہ لم یترک لذی مقال مقالا ولا لذی حال حالا. الہی کم من طاعت بنیتها وحالت شیدتها هدم اعتمادي عليها عدلك بل قالني منها فضلك. إلهي إنك تعلم أني وإن لم تدم الطاعة مني فعلا جزما فقد دامت محبة وعزما. إلهي كيف أعظم وأنت القاهر وكيف لا أعظم وأنت الآمر؟ إلهي ترددي في الآثار يوجب بعد المزار فاجمعني عليك بخدمة توصلني إليك. كيف يستدل عليك بما هو في وجوده مفتقر إليك؟ أيكون لغيرك من الظهور ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك؟ متى غبت حتى تحتاج إلى دليل يدل عليك؟ متى بعدت حتى تكون الآثار هي التي توصل إليك؟ عميت عين لا تراك عليها رقيبا وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا. إلهي أمرت بالرجوع إلى الآثار فأرجعني إليك بكسوة الأنوار وهداية الاستبصار حتى أرجع إليك منها كما دخلت إليك منها مسون السر عن النظر إليها ومرفوع الهمة عن الاعتماد عليها. إنك على كل شيء قدير. إلهي هذا ذلي ظاهر بين يديك وهذا حالي لا يخفي عليك. منك أطلب الوصول إليك وبك أستدل عليك فاهدني بنورك إليك وأقمني بصدق العبودية بين يديك. إلهي علمني من علمك المخزون وسني بسترك المسنون. إلهي حققني بحقائق أهل القرب واسلك بي مسلك أهل الجذب. إلهي أغنني بتدبيرك لي عن تدبيري وباختيارك عن اختياري وأوقفني على مراكز اضطراري. إلهي أخرجني من ذل نفسي وطهرني من شكي وشركي قبل حلول رمسي. بك أنتصر فانصرني
وعليك توكل فلا تكلني وإياك أسأل فلا تخيبني وفي فضلك أرغب فلا تحرمني وبجنابك أنتسب فلا تبعدني وببابك أقف فلا تطردني إلهي تقدس رضاك أن يكون لي علة من فكيف يكون لي له علة مني إلهي أنت الغني وبذاتك أن يصل إليك النفع من فكيف لا تكون غنيا عني إلهي إن القضاء والقدر يمنيني وإن الهوى بوسائق الشهوة يسرني فكن أنت النصير لي حتى تنصرني وتبصرني واغنني بفضلك حتى أستغني بك أن طلبي أنت الذي أشرقت الأنوار في قلوب أوليائك حتى عرفوك ووحدوك وأنت الذي أزلت الأغيار عن قلوب أحبائك حتى لم يحبوا سواك ولم يلجأوا إلى غيرك أنت المونس لهم حيث أوحشتهم الأظالم وأنت الذي هديتهم حيث تبانت لهم المعالم ماذا وجد من فقدك وما الذي فقد من وجدك دعي عرفك بمعرفت ترین کلمات امام فرما رہے ہیں ماذا وجدا من فقدك اے میرے اللہ جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا وما الذی فقدا من وجدك اور جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا امام نے یہ صرف دعویٰ ہی نہیں کیا بلکہ کربلا کے میدان میں اس کو عملی طور پر ثابت کیا اپنا سب کچھ کھو کر اپنے پروردگار کو پا لیا امام سے منسوب اشعار ہیں امام فرماتے ہیں اے میرے اللہ تركت الخلق ترا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك اے میرے اللہ میں نے سیر ساری کائنات کو تیری محبت میں چھوڑ دیا اپنے اہل و عیال کو تیری ملاقات کی خاطر یتیم کیا لقد خاب من رضی دونك بدلا ولقد خسر من بغى عنك متحولا كيف يرجى سواك وانت ما قطعت الاحسان وكيف يطلب من غيرك وانت ما بدلت عادة الامتنان يا من اذاق احباءه حلاوة المؤانسة فقاموا بين يديه متملقين يا من البس اولياءه ملابس هيبته فقاموا بين يديه مستغفرين انت الذاكر قبل الذاكرين وانت البادي بالاحسان قبل توجه العابدين وانت الجواد بالعطاء قبل طلب الطالبين وانت الوهاب ثم لما وهبت لنا من المستقرضين الهي اطلبني برحمتك حتى اصل اليك واجذبني بمنك حتى اقبل عليك الهي ان رجائي لا ينقطع عنك وان اسيتك كما ان خوفي لا يزايلني وان اطعتك فقد دفعتني العوالم اليك وقد اوقعني علمي بكرمك عليك إلهي كيف أخيب وأنت أملي أم كيف أهان وعليك متكلي إلهي كيف أستعز وفي الذلة أركزتني أم كيف لا أستعز وإليك نسبتني إلهي كيف لا أفتقر وأنت الذي في الفقراء أقمتني أم كيف أفتقر وأنت الذي بجودك أغنيتني وأنت الذي لا إله غيرك تعرفت لكل شيء فما جهلك شيء وأنت الذي تعرفت إلي في كل شيء فرأيتك ظاهرا في كل شيء وأنت الظاهر لكل شيء يا من استوى برحمانيته فصار العرش غيبا في ذاته
محقت الآثار بالآثار ومحوت الأغيار بمحيطات أفلاك الأنوار يا من احتجب في سرادقات عرشه عن أن تدركه الأبصار يا من تجلى بكمال بهائه فتحققت عظمته من الاستواء فكيف تخفى وأنت الظاهر أم كيف تغيب وأنت الرقيب الحاضر إنك على كل شيء قدير والحمد لله وحده إمام